معزز ناظرین کرام, استقبال ہے آپ کا آج کے ہمارے اس پروگرام میں. آج ہم بات کرنے والے ہیں ایسے شخص کے بارے میں جس کو آپ بخوبی جانتے ہیں. یہ ایسا شخص ہے جس نے دلی کے اندر پنچایت میں, ہندو پنچایت میں آیوجن کروایا. یہ اس شخص نے دلی کے اندر نعرہ لگوایا تھا کہ ملے کاٹے جائیں گے تو رام رام چلائیں گے. آج یہ شخص اپنے گھر سے فرار ہے. اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ایک مہیلا نے اس کے خلاف ایف آئی آر درج کروایا. جس شخص نے یہ نعرہ لگوایا تھا کہ ملے کاٹے جائیں گے تو رام رام چلائیں گے, اس شخص کا نام پریت سنگھ ہے. اور اس پریت سنگھ کو نیوز لانڈری والوں نے ڈیٹیل کے ساتھ دکھایا ہے لوگوں کو. آپ جا کر وہاں دیکھ سکتے ہیں ڈیٹیل کے ساتھ. اور یہ شکایت کی ہے کہ یہ شخص اپنے بھائی اور باپ سمیت اس مہیلے کے ساتھ بلاتکار کیا کرتا تھا. وہ بھی ایک دو دن نہیں, پچھلے دو سالوں سے یہ کام, بلاتکاری کا کام وہ کر رہا تھا. اس مہیلا نے بتایا کہ وہ شخص کوئی اور نہیں, وہ خود اس کا میاں ہے, اس کا پتی ہے, دھرم پتی ہے. مہیلا نے, اس کی بیوی نے اس کے اوپر الزام لگایا اور اس کے اوپر آروپ لگاتے ہوئے کہا کہ پچھلے دو سالوں سے یہ اس کے ساتھ بلاتکاری کا معاملہ کر رہا ہے اور آج وہ اپنے گھر سے فرار ہے. تو آپ, میرے تمام دیش کے بھائیوں سے یہ اپیل ہے, گزارش ہے کہ آپ اپنے ٹھیکیدار ذرا دیکھ کر بنائیں, کہیں آپ کے ٹھیکیدار ایسے لوگ نہ بنیں. اور ایسے لوگوں کو خوب شیئر کیجئے تاکہ ایسے لوگوں کی اصلیت آپ کے سامنے آ جائے.